दुश्मनी एक कत्ल से खत्म नहीं होता है, बल्कि असल दुश्मनी उसके बाद शुरू होता है। कौन होता है ये असल मुजरिम? होता भी है या बनाया जाता है? इस दुनिया में सच से ज्यादा पापा आप सर उठा के रखा करते। बहुत लाचार है तुम्हारा बाप बेटा। मेरे पापा जी फरमाइए। यूनिवर्सिटी जा रहा था, सोचा तुम्हें खुदाफिज कह दूं। ना है कि अगर कोई चीज पसंद आ जाए ना तो उसका सदका निकाल देना चाहिए, नजर लग जाती है वरना। जिंदगी अजाब बना दी है इस लड़के ने, कभी घर आ जाता है कभी। मोहब्बत घाटे का सौदा है, तुम कर नहीं सकते, तुमसे हो नहीं पा रहा। तुम कहोगी दिन है तो दिन है, तुम कहोगी रात है तो रात है, सिंपल। क्यों एक ऐसे इंसान से अंधी मोहब्बत कर रही हो? तो है गाइस, कैसी हैं? तो व्यूअर, ड्रामा सिलखाई के आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखने वाले हैं जो ज़नबा होती है वो अपने भाई और बाप का बदला कभी भी नहीं भूलती उसकी मौत का। तो जब वो चनार खान के घर जाती है और उसके बेटे की बर्थडे होती है तो सब लोग हवाई फायरिंग कर रहे होते हैं वहाँ पे। और जो ज़नबा होती है वो उसके बेटे को कहती है कि जब बड़े फायरिंग कर सकते हैं तो तुम्हें किसने रोका है, तुम भी जाके छत पे ऐसी फायरिंग करो। जी हाँ नाज़रीन, जब उसे वो ऐसा कहती है तो वो ऊपर छत पे चला जाता है। जब छत पे चला जाता है तो उसके चचा की गोली ही उसे लग जाती है और वो मौके पर वहीं पे ही मर जाता है। और बाकी जो सब घर वाले होते हैं वो ये देख के सबको बहुत अफसोस होता है। दूसरी तरफ से जो चनार खान का चचा होता है वो भी मतलब एक ऐसे बना हुआ है कि सिंपल बना हुआ है कि मुझे ना वो लगी है। तो दूसरी जानब से जो वो होती है, लड़की होती है, वो आहिस्ता आहिस्ता अपना काम करना स्टार्ट कर देती है। और दिन गुज़रते ही गुज़रते कुछ दिनों तक उस महल की जितने भी वो होते हैं मर्द होते हैं उनकी आहिस्ता आहिस्ता लाशें आना स्टार्ट हो ही जाती है। जी हाँ नाज़रीन, क्या क्या वो खाई की रस्म पूरी कर पाएगी कि नहीं? आपने अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमन बताना है और ये भी बताना है कि आपको ये ड्रामा सीरियल खाई कैसा लगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं एक वीक में इसकी 2 वीडियो अपलोड होती हैं और डेली बेस पे तो नहीं होती, एक वीक में 2 ड्रामा की इसकी वीडियो अपलोड होती हैं एक वीक में। और बाकी अगर आप लोगों का कोई और ड्रामा फेवरेट है या किसी और ड्रामे के बारे में आप जानना चाहते हैं तो लाजमी बताइएगा। और आज की हमारी ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर पे ऑल पे क्लिक लाजमी करें। जितने भी पाकिस्तानी ड्रामा, अपकमिंग ड्रामा, कमर्शियल ड्रामा जितने भी रिलीज़ होते हैं सब का आपको यहाँ से ए से जेड इन्फॉर्मेशन एंड रिव्यू प्रोवाइड किया जाता है। अगर आप लोगों का कोई सवाल है पाकिस्तानी ड्रामा के लिहाज से या कुछ आप पूछना चाहते हैं तो वो बिला झिझक आप पूछ सकते हैं। और आपको हमारी आने वाली हर एपिसोड की अपडेट मिलती रहेगी जब आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा देंगे। सो मिलते हैं इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑल फ्रेंड, थैंक यू सो मच। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो है गाइस, कैसी हैं? तो व्यूअर, ड्रामा सिलखाई के आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखने वाले हैं जो ज़नबा होती है वो अपने भाई और बाप का बदला कभी भी नहीं भूलती उसकी मौत का। तो जब वो चनार खान के घर जाती है और उसके बेटे की बर्थडे होती है तो सब लोग हवाई फायरिंग कर रहे होते हैं वहाँ पे। और जो ज़नबा होती है वो उसके बेटे को कहती है कि जब बड़े फायरिंग कर सकते हैं तो तुम्हें किसने रोका है, तुम भी जाके छत पे ऐसी फायरिंग करो। जी हाँ नाज़रीन, जब उसे वो ऐसा कहती है तो वो ऊपर छत पे चला जाता है। जब छत पे चला जाता है तो उसके चचा की गोली ही उसे लग जाती है और वो मौके पर वहीं पे ही मर जाता है। और बाकी जो सब घर वाले होते हैं वो ये देख के सबको बहुत अफसोस
ہوتا ہے۔ دوسری طرف سے جو چنار خان کا چچا ہوتا ہے وہ بھی مطلب ایک ایسے بنا ہوا ہے کہ سمپل بنا ہوا ہے کہ مجھے نا وہ لگی ہے۔ تو دوسری جانب سے جو وہ ہوتی ہے لڑکی ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ اپنا کام کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے، اور دن گزرتے ہی گزرتے کچھ دنوں تک اس محل کی جتنے بھی وہ ہوتے ہیں مرد ہوتے ہیں ان کی آہستہ آہستہ لاشیں آنا سٹارٹ ہو ہی جاتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، کیا وہ کھائی کی رسم پوری کر پائے گی کہ نہیں؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازماً بتانا ہے، اور یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کھائی کیسا لگا۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں ایک ویک میں اس کی 2 ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں، اور ڈیلی بیس پہ تو نہیں ہوتی، ایک ویک میں 2 ڈرامہ کی اس کی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں ایک ویک میں۔ اور باقی اگر آپ لوگوں کا کوئی اور ڈرامہ فیوریٹ ہے یا کسی اور ڈرامے کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو لازمی بتائیے گا۔ اور آج کی ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر پہ آل پہ کلک لازمی کریں۔ جتنے بھی پاکستانی ڈرامہ اپ کمنگ ڈرامہ کمرشل ڈرامہ جتنے بھی ریلیز ہوتے ہیں سب کا آپ کو یہاں سے اے سے زیڈ انفارمیشن اینڈ ریویو پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے پاکستانی ڈرامہ کے لحاظ سے یا کچھ آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بلا جھجک آپ پوچھ سکتے ہیں، اور آپ کو ہماری آنے والی ہر ایپیسوڈ کی اپڈیٹ ملتی رہے گی جب آپ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ آل فرینڈ، تھینک یو سو مچ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ہے گائز، کیسی ہیں؟ تو ویور ڈرامہ سیریل کھائی کے آنے والی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے والے ہیں جو زنبا ہوتی ہے وہ اپنے بھائی اور باپ کا بدلہ کبھی بھی نہیں بھولتی اس کی موت کا۔ تو جب وہ چنار خان کے گھر جاتی ہے اور اس کے بیٹے کی برتھ ڈے ہوتی ہے تو سب لوگ ہوائی فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ، اور جو زنبا ہوتی ہے وہ اس کے بیٹے کو کہتی ہے کہ جب بڑے فائرنگ کر سکتے ہیں تو تمہیں کس نے روکا ہے، تم بھی جا کے چھت پہ ایسی فائرنگ کرو۔ جی ہاں ناظرین، جب اسے وہ ایسا کہتی ہے تو وہ اوپر چھت پہ چلا جاتا ہے۔ جب چھت پہ چلا جاتا ہے تو اس کے چچا کی گولی ہی اسے لگ جاتی ہے اور وہ موقع پر وہیں پہ ہی مر جاتا ہے، اور باقی جو سب گھر والے ہوتے ہیں وہ یہ دیکھ کے سب کو بہت افسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف سے جو چنار خان کا چچا ہوتا ہے وہ بھی مطلب ایک ایسے بنا ہوا ہے کہ سمپل بنا ہوا ہے کہ مجھے نا وہ لگی ہے۔ تو دوسری جانب سے جو وہ ہوتی ہے لڑکی ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ اپنا کام کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے، اور دن گزرتے ہی گزرتے کچھ دنوں تک اس محل کی جتنے بھی وہ ہوتے ہیں مرد ہوتے ہیں ان کی آہستہ آہستہ لاشیں آنا سٹارٹ ہو ہی جاتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، کیا وہ کھائی کی رسم پوری کر پائے گی کہ نہیں؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازماً بتانا ہے، اور یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کھائی کیسا لگا۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں ایک ویک میں اس کی 2 ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں، اور ڈیلی بیس پہ تو نہیں ہوتی، ایک ویک میں 2 ڈرامہ کی اس کی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں ایک ویک میں۔ اور باقی اگر آپ لوگوں کا کوئی اور ڈرامہ فیوریٹ ہے یا کسی اور ڈرامے کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو لازمی بتائیے گا۔ اور آج کی ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر پہ آل پہ کلک لازمی کریں۔ جتنے بھی پاکستانی ڈرامہ اپ کمنگ ڈرامہ کمرشل ڈرامہ جتنے بھی ریلیز ہوتے ہیں سب کا آپ کو یہاں سے اے سے زیڈ انفارمیشن اینڈ ریویو پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے پاکستانی ڈرامہ کے لحاظ سے یا کچھ آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بلا جھجک آپ پوچھ سکتے ہیں، اور آپ کو ہماری آنے والی ہر ایپیسوڈ کی اپڈیٹ ملتی رہے گی جب آپ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں،
तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑल फ्रेंड, थैंक यू सो मच। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो है गाइस, कैसी हैं तो व्यूअर, ड्रामा सिलखाई के आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखने वाले हैं जो ज़नबा होती है वो अपने भाई और बाप का बदला कभी भी नहीं भूलती, उसकी मौत का। तो जब वो चनार खान के घर जाती है और उसके बेटे की बर्थडे होती है तो सब लोग हवाई फायरिंग कर रहे होते हैं वहाँ पे। और जो ज़नबा होती है वो उसके बेटे को कहती है कि जब बड़े फायरिंग कर सकते हैं तो तुम्हें किसने रोका है, तुम भी जाके छत पे ऐसी फायरिंग करो। जी हाँ नाज़रीन, जब उसे वो ऐसा कहती है तो वो ऊपर छत पे चला जाता है। जब छत पे चला जाता है तो उसके चचा की गोली ही उसे लग जाती है और वो मौके पर वहीं पे ही मर जाता है। और बाकी जो सब घर वाले होते हैं वो ये देख के सबको बहुत अफसोस होता है। दूसरी तरफ से जो चनार खान का चचा होता है वो भी मतलब एक ऐसे बना हुआ है कि सिंपल बना हुआ है कि मुझे ना वो लगी है। तो दूसरी जानब से जो वो होती है, लड़की होती है, वो आहिस्ता आहिस्ता अपना काम करना स्टार्ट कर देती है। और दिन गुज़रते ही गुज़रते कुछ दिनों तक उस महल की जितने भी वो होते हैं, मर्द होते हैं, उनकी आहिस्ता आहिस्ता लाशें आना स्टार्ट हो ही जाती है। जी हाँ नाज़रीन, क्या वो खाई की रस्म पूरी कर पाएगी कि नहीं? आपने अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में लाज़मन बताना है और ये भी बताना है कि आपको ये ड्रामा सीरियल खाई कैसा लगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं एक वीक में इसकी 2 वीडियो अपलोड होती हैं और डेली बेस पे तो नहीं होती, एक वीक में 2 ड्रामा की इसकी वीडियो अपलोड होती हैं एक वीक में। और बाकी अगर आप लोगों का कोई और ड्रामा फेवरेट है या किसी और ड्रामे के बारे में आप जानना चाहते हैं तो लाजमी बताइएगा। और आज की हमारी ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर पे ऑल पे क्लिक लाजमी करें। जितने भी पाकिस्तानी ड्रामा, अपकमिंग ड्रामा, कमर्शियल ड्रामा जितने भी रिलीज़ होते हैं सब का आपको यहाँ से A से Z इन्फॉर्मेशन एंड रिव्यू प्रोवाइड किया जाता है। अगर आप लोगों का कोई सवाल है पाकिस्तानी ड्रामा के लिहाज से या कुछ आप पूछना चाहते हैं तो वो बिला झिझक आप पूछ सकते हैं। और आपको हमारी आने वाली हर एपिसोड की अपडेट मिलती रहेगी जब आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा देंगे। सो मिलते हैं इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑल फ्रेंड, थैंक यू सो मच। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो है गाइस, कैसी हैं तो व्यूअर, ड्रामा सिलखाई के आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखने वाले हैं जो ज़नबा होती है वो अपने भाई और बाप का बदला कभी भी नहीं भूलती, उसकी मौत का। तो जब वो चनार खान के घर जाती है और उसके बेटे की बर्थडे होती है तो सब लोग हवाई फायरिंग कर रहे होते हैं वहाँ पे। और जो ज़नबा होती है वो उसके बेटे को कहती है कि जब बड़े फायरिंग कर सकते हैं तो तुम्हें किसने रोका है, तुम भी जाके छत पे ऐसी फायरिंग करो। जी हाँ नाज़रीन, जब उसे वो ऐसा कहती है तो वो ऊपर छत पे चला जाता है। जब छत पे चला जाता है तो उसके चचा की गोली ही उसे लग जाती है और वो मौके पर वहीं पे ही मर जाता है। और बाकी जो सब घर वाले होते हैं वो ये देख के सबको बहुत अफसोस होता है। दूसरी तरफ से जो चनार खान का चचा होता है वो भी मतलब एक ऐसे बना हुआ है कि सिंपल बना हुआ है कि मुझे ना वो लगी है। तो दूसरी जानब से जो वो होती है, लड़की होती है, वो आहिस्ता आहिस्ता अपना काम करना स्टार्ट कर देती है। और दिन गुज़रते ही गुज़रते कुछ दिनों तक उस महल की जितने भी वो होते हैं, मर्द होते हैं, उनकी आहिस्ता आहिस्ता लाशें आना स्टार्ट हो ही जाती है। जी हाँ नाज़रीन, क्या वो खाई की रस्म पूरी कर पाएगी कि नहीं? आपने अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में लाज़मन बताना है और ये भी बताना है कि आपको ये ड्रामा सीरियल खाई कैसा लगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं
ایک ویک میں اس کی 2 ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں اور ڈیلی بیس پہ تو نہیں ہوتی، ایک ویک میں 2 ڈرامہ کی اس کی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں ایک ویک میں۔ اور باقی اگر آپ لوگوں کا کوئی اور ڈرامہ فیوریٹ ہے یا کسی اور ڈرامے کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو لازمی بتائیے گا۔ اور آج کی ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر پہ آل پہ کلک لازمی کریں۔ جتنے بھی پاکستانی ڈرامہ، اپ کمنگ ڈرامہ، کمرشل ڈرامہ جتنے بھی ریلیز ہوتے ہیں سب کا آپ کو یہاں سے اے سے زیڈ انفارمیشن اینڈ ریویو پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے پاکستانی ڈرامہ کے لحاظ سے یا کچھ آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بلا جھجک آپ پوچھ سکتے ہیں، اور آپ کو ہماری آنے والی ہر ایپیسوڈ کی اپڈیٹ ملتی رہے گی جب آپ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ دی آل فرینڈ، تھینک یو سو مچ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ہے گائز، کیسی ہیں تو ویور ڈرامہ سلخائی کے آنے والی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے والے ہیں جو زنبا ہوتی ہے وہ اپنے بھائی اور باپ کا بدلہ کبھی بھی نہیں بھولتی اس کی موت کا۔ تو جب وہ چنار خان کے گھر جاتی ہے اور اس کے بیٹے کی برتھ ڈے ہوتی ہے تو سب لوگ ہوائی فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ، اور جو زنبا ہوتی ہے وہ اس کے بیٹے کو کہتی ہے کہ جب بڑے فائرنگ کر سکتے ہیں تو تمہیں کس نے روکا ہے، تم بھی جا کے چھت پہ ایسی فائرنگ کرو۔ جی ہاں ناظرین، جب اسے وہ ایسا کہتی ہے تو وہ اوپر چھت پہ چلا جاتا ہے۔ جب چھت پہ چلا جاتا ہے تو اس کے چچا کی گولی ہی اسے لگ جاتی ہے اور وہ موقع پر وہیں پہ ہی مر جاتا ہے۔ اور باقی جو سب گھر والے ہوتے ہیں وہ یہ دیکھ کے سب کو بہت افسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف سے جو چنار خان کا چچا ہوتا ہے وہ بھی مطلب ایک ایسے بنا ہوا ہے کہ سمپل بنا ہوا ہے کہ مجھے نا وہ لگی ہے۔ تو دوسری جانب سے جو وہ ہوتی ہے، لڑکی ہوتی ہے، وہ آہستہ آہستہ اپنا کام کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے، اور دن گزرتے ہی گزرتے کچھ دنوں تک اس محل کی جتنے بھی وہ ہوتے ہیں مرد ہوتے ہیں ان کی آہستہ آہستہ لاشیں آنا سٹارٹ ہو ہی جاتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، کیا وہ کھائی کی رسم پوری کر پائے گی کہ نہیں؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازماً بتانا ہے، اور یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کو یہ ڈرامہ سلخائی کیسا لگا۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں ایک ویک میں اس کی 2 ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں اور ڈیلی بیس پہ تو نہیں ہوتی، ایک ویک میں 2 ڈرامہ کی اس کی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں ایک ویک میں۔ اور باقی اگر آپ لوگوں کا کوئی اور ڈرامہ فیوریٹ ہے یا کسی اور ڈرامے کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو لازمی بتائیے گا۔ اور آج کی ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر پہ آل پہ کلک لازمی کریں۔ جتنے بھی پاکستانی ڈرامہ، اپ کمنگ ڈرامہ، کمرشل ڈرامہ جتنے بھی ریلیز ہوتے ہیں سب کا آپ کو یہاں سے اے سے زیڈ انفارمیشن اینڈ ریویو پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے پاکستانی ڈرامہ کے لحاظ سے یا کچھ آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بلا جھجک آپ پوچھ سکتے ہیں، اور آپ کو ہماری آنے والی ہر ایپیسوڈ کی اپڈیٹ ملتی رہے گی جب آپ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ دی آل فرینڈ، تھینک یو سو مچ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ہے گائز، کیسی ہیں تو ویور ڈرامہ سلخائی کے آنے والی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے والے ہیں جو زنبا ہوتی ہے وہ اپنے بھائی اور باپ کا بدلہ کبھی بھی نہیں بھولتی اس کی موت کا۔ تو جب وہ چنار خان کے گھر جاتی ہے اور اس کے بیٹے کی برتھ ڈے ہوتی ہے تو سب لوگ ہوائی فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ، اور جو زنبا ہوتی ہے وہ اس کے بیٹے کو کہتی ہے کہ جب بڑے فائرنگ کر سکتے ہیں تو تمہیں کس نے روکا ہے، تم بھی جا کے چھت پہ ایسی فائرنگ کرو۔ جی ہاں ناظرین، جب اسے وہ ایسا کہتی ہے تو وہ اوپر چھت پہ چلا جاتا ہے۔
جب چھت پہ چلا جاتا ہے تو اس کے چچا کی گولی ہی اسے لگ جاتی ہے اور وہ موقع پر وہیں پہ ہی مر جاتا ہے۔ اور باقی جو سب گھر والے ہوتے ہیں وہ یہ دیکھ کے سب کو بہت افسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف سے جو چنار خان کا چچا ہوتا ہے وہ بھی مطلب ایک ایسے بنا ہوا ہے کہ سمپل بنا ہوا ہے کہ مجھے نا وہ لگی ہے۔ تو دوسری جانب سے جو وہ ہوتی ہے لڑکی ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ اپنا کام کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے، اور دن گزرتے ہی گزرتے کچھ دنوں تک اس محل کی جتنے بھی وہ ہوتے ہیں مرد ہوتے ہیں ان کی آہستہ آہستہ لاشیں آنا سٹارٹ ہو ہی جاتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، کیا وہ کھائی کی رسم پوری کر پائے گی کہ نہیں؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازماً بتانا ہے، اور یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کھائی کیسا لگا۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں ایک ویک میں اس کی 2 ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں، اور ڈیلی بیس پہ تو نہیں ہوتی، ایک ویک میں 2 ڈرامہ کی اس کی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں ایک ویک میں۔ اور باقی اگر آپ لوگوں کا کوئی اور ڈرامہ فیوریٹ ہے یا کسی اور ڈرامے کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو لازمی بتائیے گا۔ اور آج کی ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر پہ آل پہ کلک لازمی کریں۔ جتنے بھی پاکستانی ڈرامہ اپ کمنگ ڈرامہ کمرشل ڈرامہ جتنے بھی ریلیز ہوتے ہیں سب کا آپ کو یہاں سے اے سے زیڈ انفارمیشن اینڈ ریویو پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے پاکستانی ڈرامہ کے لحاظ سے یا کچھ آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بلا جھجک آپ پوچھ سکتے ہیں، اور آپ کو ہماری آنے والی ہر ایپیسوڈ کی اپڈیٹ ملتی رہے گی جب آپ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ دی آل فرینڈ، تھینک یو سو مچ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ہے گائز، کیسی ہیں؟ تو ویور ڈرامہ سیریل کھائی کے آنے والی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے والے ہیں جو زنبا ہوتی ہے وہ اپنے بھائی اور باپ کا بدلہ کبھی بھی نہیں بھولتی اس کی موت کا۔ تو جب وہ چنار خان کے گھر جاتی ہے اور اس کے بیٹے کی برتھ ڈے ہوتی ہے تو سب لوگ ہوائی فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ، اور جو زنبا ہوتی ہے وہ اس کے بیٹے کو کہتی ہے کہ جب بڑے فائرنگ کر سکتے ہیں تو تمہیں کس نے روکا ہے، تم بھی جا کے چھت پہ ایسی فائرنگ کرو۔ جی ہاں ناظرین، جب اسے وہ ایسا کہتی ہے تو وہ اوپر چھت پہ چلا جاتا ہے۔ جب چھت پہ چلا جاتا ہے تو اس کے چچا کی گولی ہی اسے لگ جاتی ہے اور وہ موقع پر وہیں پہ ہی مر جاتا ہے۔ اور باقی جو سب گھر والے ہوتے ہیں وہ یہ دیکھ کے سب کو بہت افسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف سے جو چنار خان کا چچا ہوتا ہے وہ بھی مطلب ایک ایسے بنا ہوا ہے کہ سمپل بنا ہوا ہے کہ مجھے نا وہ لگی ہے۔ تو دوسری جانب سے جو وہ ہوتی ہے لڑکی ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ اپنا کام کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے، اور دن گزرتے ہی گزرتے کچھ دنوں تک اس محل کی جتنے بھی وہ ہوتے ہیں مرد ہوتے ہیں ان کی آہستہ آہستہ لاشیں آنا سٹارٹ ہو ہی جاتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، کیا وہ کھائی کی رسم پوری کر پائے گی کہ نہیں؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازماً بتانا ہے، اور یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کھائی کیسا لگا۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں ایک ویک میں اس کی 2 ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں، اور ڈیلی بیس پہ تو نہیں ہوتی، ایک ویک میں 2 ڈرامہ کی اس کی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں ایک ویک میں۔ اور باقی اگر آپ لوگوں کا کوئی اور ڈرامہ فیوریٹ ہے یا کسی اور ڈرامے کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو لازمی بتائیے گا۔ اور آج کی ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر پہ آل پہ کلک لازمی کریں۔ جتنے بھی پاکستانی ڈرامہ اپ کمنگ ڈرامہ کمرشل ڈرامہ جتنے بھی ریلیز ہوتے ہیں سب کا آپ کو یہاں سے اے سے زیڈ انفارمیشن اینڈ ریویو پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے پاکستانی ڈرامہ کے لحاظ سے
या कुछ आप पूछना चाहते हैं तो वो बिला झिझक आप पूछ सकते हैं। और आपको हमारी आने वाली हर एपिसोड की अपडेट मिलती रहेगी जब आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा देंगे। सो मिलते हैं इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग डियर ऑल फ्रेंड, थैंक यू सो मच। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो है गाइस, कैसी हैं तो व्यूअर, ड्रामा सिलखाई के आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखने वाले हैं जो ज़नबा होती है वो अपने भाई और बाप का बदला कभी भी नहीं भूलती उसकी मौत का। तो जब वो चनार खान के घर जाती है और उसके बेटे की बर्थडे होती है तो सब लोग हवाई फायरिंग कर रहे होते हैं वहाँ पे। और जो ज़नबा होती है वो उसके बेटे को कहती है कि जब बड़े फायरिंग कर सकते हैं तो तुम्हें किसने रोका है, तुम भी जाके छत पे ऐसी फायरिंग करो। जी हाँ नाज़रीन, जब उसे वो ऐसा कहती है तो वो ऊपर छत पे चला जाता है। जब छत पे चला जाता है तो उसके चचा की गोली ही उसे लग जाती है और वो मौके पर वहीं पे ही मर जाता है। और बाकी जो सब घर वाले होते हैं वो ये देख के सबको बहुत अफसोस होता है। दूसरी तरफ से जो चनार खान का चचा होता है वो भी मतलब एक ऐसे बना हुआ है कि सिंपल बना हुआ है कि मुझे ना वो लगी है। तो दूसरी जानब से जो वो होती है, लड़की होती है, वो आहिस्ता आहिस्ता अपना काम करना स्टार्ट कर देती है। और दिन गुज़रते ही गुज़रते कुछ दिनों तक उस महल की जितने भी वो होते हैं मर्द होते हैं उनकी आहिस्ता आहिस्ता लाशें आना स्टार्ट हो ही जाती है। जी हाँ नाज़रीन, क्या वो खाई की रस्म पूरी कर पाएगी कि नहीं, आपने अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में लाज़मन बताना है। और ये भी बताना है कि आपको ये ड्रामा सीरियल खाई कैसा लगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं एक वीक में इसकी 2 वीडियो अपलोड होती हैं और डेली बेस पे तो नहीं होती, एक वीक में 2 ड्रामा की इसकी वीडियो अपलोड होती हैं एक वीक में। और बाकी अगर आप लोगों का कोई और ड्रामा फेवरेट है या किसी और ड्रामा के बारे में आप जानना चाहते हैं तो लाजमी बताइएगा। और आज की हमारी ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर पे ऑल पे क्लिक लाजमी करें। जितने भी पाकिस्तानी ड्रामा, अपकमिंग ड्रामा, कमर्शियल ड्रामा जितने भी रिलीज़ होते हैं सब का आपको यहाँ से ए से जेड इन्फॉर्मेशन एंड रिव्यू प्रोवाइड किया जाता है। अगर आप लोगों का कोई सवाल है पाकिस्तानी ड्रामा के लिहाज से या कुछ आप पूछना चाहते हैं तो वो बिला झिझक आप पूछ सकते हैं। और आपको हमारी आने वाली हर एपिसोड की अपडेट मिलती रहेगी जब आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा देंगे। सो मिलते हैं इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग डियर ऑल फ्रेंड, थैंक यू सो मच। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो है गाइस, कैसी हैं तो व्यूअर, ड्रामा सिलखाई के आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखने वाले हैं जो ज़नबा होती है वो अपने भाई और बाप का बदला कभी भी नहीं भूलती उसकी मौत का। तो जब वो चनार खान के घर जाती है और उसके बेटे की बर्थडे होती है तो सब लोग हवाई फायरिंग कर रहे होते हैं वहाँ पे। और जो ज़नबा होती है वो उसके बेटे को कहती है कि जब बड़े फायरिंग कर सकते हैं तो तुम्हें किसने रोका है, तुम भी जाके छत पे ऐसी फायरिंग करो। जी हाँ नाज़रीन, जब उसे वो ऐसा कहती है तो वो ऊपर छत पे चला जाता है। जब छत पे चला जाता है तो उसके चचा की गोली ही उसे लग जाती है और वो मौके पर वहीं पे ही मर जाता है। और बाकी जो सब घर वाले होते हैं वो ये देख के सबको बहुत अफसोस होता है। दूसरी तरफ से जो चनार खान का चचा होता है वो भी मतलब एक ऐसे बना हुआ है कि सिंपल बना हुआ है कि मुझे ना वो लगी है। तो दूसरी जानब से जो वो होती है, लड़की होती है, वो आहिस्ता आहिस्ता अपना काम करना स्टार्ट कर देती है। और दिन गुज़रते ही गुज़रते कुछ दिनों तक उस महल की जितने भी वो होते हैं मर्द होते हैं उनकी आहिस्ता आहिस्ता लाशें आना
स्टार्ट हो ही जाती है। जी हाँ नाजरीन, क्या वो खाई की रस्म पूरी कर पाएगी कि नहीं? आपने अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमन बताना है और ये भी बताना है कि आपको ये ड्रामा सीरियल खाई कैसा लगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं, एक वीक में इसकी 2 वीडियो अपलोड होती हैं और डेली बेस पे तो नहीं होती, एक वीक में 2 ड्रामा की इसकी वीडियो अपलोड होती हैं एक वीक में। और बाकी अगर आप लोगों का कोई और ड्रामा फेवरेट है या किसी और ड्रामे के बारे में आप जानना चाहते हैं तो लाजमी बताइएगा। और आज की हमारी ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर पे ऑल पे क्लिक लाजमी करें। जितने भी पाकिस्तानी ड्रामा, अपकमिंग ड्रामा, कमर्शियल ड्रामा जितने भी रिलीज़ होते हैं, सब का आपको यहाँ से A से Z इन्फॉर्मेशन एंड रिव्यू प्रोवाइड किया जाता है। अगर आप लोगों का कोई सवाल है पाकिस्तानी ड्रामा के लिहाज से या कुछ आप पूछना चाहते हैं तो वो बिला झिझक आप पूछ सकते हैं। और आपको हमारी आने वाली हर एपिसोड की अपडेट मिलती रहेगी जब आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा देंगे। सो मिलते हैं इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑल फ्रेंड। थैंक यू सो मच। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो है गाइस, कैसी हैं तो व्यूअर ड्रामा सीरियल खाई के आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखने वाले हैं जो ज़नबा होती है वो अपने भाई और बाप का बदला कभी भी नहीं भूलती, उसकी मौत का। तो जब वो चनार खान के घर जाती है और उसके बेटे की बर्थडे होती है तो सब लोग हवाई फायरिंग कर रहे होते हैं वहाँ पे। और जो ज़नबा होती है वो उसके बेटे को कहती है कि जब बड़े फायरिंग कर सकते हैं तो तुम्हें किसने रोका है, तुम भी जाके छत पे ऐसी फायरिंग करो। जी हाँ नाज़रीन, जब उसे वो ऐसा कहती है तो वो ऊपर छत पे चला जाता है। जब छत पे चला जाता है तो उसके चचा की गोली ही उसे लग जाती है और वो मौके पर वहीं पे ही मर जाता है। और बाकी जो सब घर वाले होते हैं वो ये देख के सबको बहुत अफसोस होता है। दूसरी तरफ से जो चनार खान का चचा होता है वो भी मतलब एक ऐसे बना हुआ है कि सिंपल बना हुआ है कि मुझे ना वो लगी है। तो दूसरी जानब से जो वो होती है, लड़की होती है, वो आहिस्ता आहिस्ता अपना काम करना स्टार्ट कर देती है। और दिन गुज़रते ही गुज़रते कुछ दिनों तक उस महल की जितने भी वो होते हैं मर्द होते हैं उनकी आहिस्ता आहिस्ता लाशें आना स्टार्ट हो ही जाती है। जी हाँ नाजरीन, क्या वो खाई की रस्म पूरी कर पाएगी कि नहीं? आपने अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमन बताना है और ये भी बताना है कि आपको ये ड्रामा सीरियल खाई कैसा लगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं, एक वीक में इसकी 2 वीडियो अपलोड होती हैं और डेली बेस पे तो नहीं होती, एक वीक में 2 ड्रामा की इसकी वीडियो अपलोड होती हैं एक वीक में। और बाकी अगर आप लोगों का कोई और ड्रामा फेवरेट है या किसी और ड्रामे के बारे में आप जानना चाहते हैं तो लाजमी बताइएगा। और आज की हमारी ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर पे ऑल पे क्लिक लाजमी करें। जितने भी पाकिस्तानी ड्रामा, अपकमिंग ड्रामा, कमर्शियल ड्रामा जितने भी रिलीज़ होते हैं, सब का आपको यहाँ से A से Z इन्फॉर्मेशन एंड रिव्यू प्रोवाइड किया जाता है। अगर आप लोगों का कोई सवाल है पाकिस्तानी ड्रामा के लिहाज से या कुछ आप पूछना चाहते हैं तो वो बिला झिझक आप पूछ सकते हैं। और आपको हमारी आने वाली हर एपिसोड की अपडेट मिलती रहेगी जब आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा देंगे। सो मिलते हैं इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑल फ्रेंड। थैंक यू सो मच। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो है गाइस, कैसी हैं तो व्यूअर ड्रामा सीरियल खाई के आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखने वाले हैं जो ज़नबा होती है वो अपने भाई और बाप का बदला कभी भी नहीं भूलती, उसकी मौत का। तो जब वो चनार खान के घर जाती है और उसके बेटे की बर्थडे होती है तो सब लोग हवाई फायरिंग कर रहे होते हैं वहाँ पे।
اور جو زنبا ہوتی ہے وہ اس کے بیٹے کو کہتی ہے کہ جب بڑے فائرنگ کر سکتے ہیں تو تمہیں کس نے روکا ہے، تم بھی جا کے چھت پہ ایسی فائرنگ کرو۔ جی ہاں ناظرین، جب اسے وہ ایسا کہتی ہے تو وہ اوپر چھت پہ چلا جاتا ہے۔ جب چھت پہ چلا جاتا ہے تو اس کے چچا کی گولی ہی اسے لگ جاتی ہے اور وہ موقع پر وہیں پہ ہی مر جاتا ہے۔ اور باقی جو سب گھر والے ہوتے ہیں وہ یہ دیکھ کے سب کو بہت افسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف سے جو چنار خان کا چچا ہوتا ہے وہ بھی مطلب ایک ایسے بنا ہوا ہے کہ سمپل بنا ہوا ہے کہ مجھے نا وہ لگی ہے۔ تو دوسری جانب سے جو وہ ہوتی ہے، لڑکی ہوتی ہے، وہ آہستہ آہستہ اپنا کام کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ اور دن گزرتے ہی گزرتے کچھ دنوں تک اس محل کی جتنے بھی وہ ہوتے ہیں مرد ہوتے ہیں ان کی آہستہ آہستہ لاشیں آنا سٹارٹ ہو ہی جاتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، کیا وہ کھائی کی رسم پوری کر پائے گی کہ نہیں؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازماً بتانا ہے، اور یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کھائی کیسا لگا۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں ایک ویک میں اس کی 2 ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں، اور ڈیلی بیس پہ تو نہیں ہوتی، ایک ویک میں 2 ڈرامہ کی اس کی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں ایک ویک میں۔ اور باقی اگر آپ لوگوں کا کوئی اور ڈرامہ فیوریٹ ہے یا کسی اور ڈرامے کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو لازمی بتائیے گا۔ اور آج کی ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر پہ آل پہ کلک لازمی کریں۔ جتنے بھی پاکستانی ڈرامہ، اپ کمنگ ڈرامہ، کمرشل ڈرامہ جتنے بھی ریلیز ہوتے ہیں سب کا آپ کو یہاں سے اے سے زیڈ انفارمیشن اینڈ ریویو پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے پاکستانی ڈرامہ کے لحاظ سے یا کچھ آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بلا جھجک آپ پوچھ سکتے ہیں، اور آپ کو ہماری آنے والی ہر ایپیسوڈ کی اپڈیٹ ملتی رہے گی جب آپ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ آل فرینڈ، تھینک یو سو مچ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ہے گائز، کیسی ہیں تو ویور ڈرامہ سیریل کھائی کے آنے والی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے والے ہیں جو زنبا ہوتی ہے وہ اپنے بھائی اور باپ کا بدلہ کبھی بھی نہیں بھولتی اس کی موت کا۔ تو جب وہ چنار خان کے گھر جاتی ہے اور اس کے بیٹے کی برتھ ڈے ہوتی ہے تو سب لوگ ہوائی فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ، اور جو زنبا ہوتی ہے وہ اس کے بیٹے کو کہتی ہے کہ جب بڑے فائرنگ کر سکتے ہیں تو تمہیں کس نے روکا ہے، تم بھی جا کے چھت پہ ایسی فائرنگ کرو۔ جی ہاں ناظرین، جب اسے وہ ایسا کہتی ہے تو وہ اوپر چھت پہ چلا جاتا ہے۔ جب چھت پہ چلا جاتا ہے تو اس کے چچا کی گولی ہی اسے لگ جاتی ہے اور وہ موقع پر وہیں پہ ہی مر جاتا ہے۔ اور باقی جو سب گھر والے ہوتے ہیں وہ یہ دیکھ کے سب کو بہت افسوس ہوتا ہے۔ دوسری طرف سے جو چنار خان کا چچا ہوتا ہے وہ بھی مطلب ایک ایسے بنا ہوا ہے کہ سمپل بنا ہوا ہے کہ مجھے نا وہ لگی ہے۔ تو دوسری جانب سے جو وہ ہوتی ہے، لڑکی ہوتی ہے، وہ آہستہ آہستہ اپنا کام کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ اور دن گزرتے ہی گزرتے کچھ دنوں تک اس محل کی جتنے بھی وہ ہوتے ہیں مرد ہوتے ہیں ان کی آہستہ آہستہ لاشیں آنا سٹارٹ ہو ہی جاتی ہے۔ جی ہاں ناظرین، کیا وہ کھائی کی رسم پوری کر پائے گی کہ نہیں؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازماً بتانا ہے، اور یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کھائی کیسا لگا۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں ایک ویک میں اس کی 2 ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں، اور ڈیلی بیس پہ تو نہیں ہوتی، ایک ویک میں 2 ڈرامہ کی اس کی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں ایک ویک میں۔ اور باقی اگر آپ لوگوں کا کوئی اور ڈرامہ فیوریٹ ہے یا کسی اور ڈرامے کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو لازمی بتائیے گا۔ اور آج کی ہماری یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر پہ
آل پہ کلک لازمی کریں۔ جتنے بھی پاکستانی ڈرامہ اپ کمنگ ڈرامہ کمرشل ڈرامہ جتنے بھی ریلیز ہوتے ہیں سب کا آپ کو یہاں سے اے سے زیڈ انفارمیشن اینڈ ریویو پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے پاکستانی ڈرامہ کے لحاظ سے یا کچھ آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بلا جھجک آپ پوچھ سکتے ہیں، اور آپ کو ہماری آنے والی ہر ایپیسوڈ کی اپڈیٹ ملتی رہے گی جب آپ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ آل فرینڈ، تھینک یو سو مچ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ہے گائز کیسے ہیں تو ویور ڈرامہ سلخائی کے آنے والی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے والے ہیں جو زنبا ہوتی ہے وہ اپنے بھائی اور باپ کا بدلہ کبھی بھی نہیں بھولتی اس کی موت کا۔ تو جب وہ چنار خان کے گھر جاتی ہے اور اس کے بیٹے کی برتھ ڈے ہوتی ہے تو سب لوگ ہوائی فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ، اور جو زنبا ہوتی ہے وہ اس کے بیٹے کو کہتی ہے کہ جب بڑے فائرنگ کر سکتے ہیں تو تمہیں کس نے روکا ہے، تم بھی جا کے